مولانا علی محمد ابو طلحہ صاحب کے ساتھ ہمارے کئی آشروں سے تقریباً برادرانہ تعلق ہیں، خصوصاً ہمارے والد محترم کے ساتھ ان کے تعلقات انتہائی گہرے اور نرینہ تھے۔ آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے خاندان، ان کے متعلقین، خصوصاً ان کی جماعت کو ان کے اغوا کے حوالے سے جو پریشانی لاحق ہو چکی ہے، ہم اس میں اپنے آپ کو برابر سمجھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اس امتحان میں ہم سب کو اللہ رب العزت سرخوئی عطا فرمائے۔ دوسری بات میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ مجھے آج امام شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی رحمہ اللہ، جو ہمارے بزرگان اور سلف صالحین میں سے ایک نمایاں شخصیت کے حامل ہیں، انہوں نے لکھا ہے اپنے فلسفے میں، اسلامی فلسفہ جو انہوں نے لکھا ہے، کہ ایک ملک کے لیے بنیادی طور پر چار چیزیں از حد ضروری ہیں۔ ایک اس میں یہ کہ اس ملک میں سکہ رائے جلوہ ایک ہونا چاہیے۔ اگر کسی ملک میں ایک کی جگہ دو سکے رائج ہو جائے تو وہ ملک ملک نہیں رہے گا۔ اور دوسری بات یہ کہ اس ملک میں جو آرمی ہے، فوج ہے، وہ فوج کا کمان ایک ہی ہاتھ میں ہونا چاہیے، ایک دماغ میں ہونا چاہیے۔ اگر فوج کا ہائی کمان ایک دو حصوں پہ پٹ جائے تو پھر اس ملک کا خیر نہیں ہوگا۔ اور تیسری بات انہوں نے یہ لکھی ہے کہ اس ملک کے اتحاد کے مظہر کے طور پر اس ملک کا ایک صدر ہونا چاہیے، تاکہ دنیا کو یہ بتا سکے کہ ہم ایک متحد اور متفق قوم کی حیثیت سے یہاں رہ رہے ہیں۔ لیکن اس کے بعد انہوں نے لکھا ہے کہ ان چار اکائیوں میں سب سے جو اہم اکائی ہے وہ ان تین سے بھی اہم ہے، اور وہ ہے امن امان۔ کہ اس ملک میں سب سے پہلے امن امان ہونا چاہیے، کیونکہ جب امن ہو پھر عبادت بھی آدمی دل سے کر سکتے ہیں، جب امن ہو تو کاروبار بھی کر سکیں گے، جب امن ہو تو پھر عوامی خدمت بھی وہاں کی باشندے کر سکیں گے۔ مجھے آج انتہائی افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج ہم جس ملک میں رہ رہے ہیں وہاں پہ بروغ دہشت گردی کے شکل میں، دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہو رہی ہے، اس سے دہشت گردی کو فروغ تو مل رہی ہے لیکن دہشت گردی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک اہم مثال میں پیش کرتا ہوں کہ افغانستان میں ایک وقت میں ایسا ہوا تھا کہ وہاں پہ حکومت وقت جب مفلوج ہوا تو ایک مخصوص ملیشیا وجود میں آیا جنرل دوستم کے شکل میں، تو وہاں کی حکومت وہ جہاں پہ اپنا رینٹ قائم نہیں کر سکی تو وہاں پہ ٹھیکہ پہ دیتے جنرل دوستم کو۔ آج ہمارے ساتھ بھی یہی کھیل کھیلا جا رہا ہے کہ ہمارے صوبائی حکومت سو رہی ہے، اگرچہ انتظامی حوالے سے 65 ارب روپے ایک سال کا بجٹ ہے ان کے، لیکن پورے صوبے میں ہمارے صوبائی حکومت مفلوج دکھائی دے رہی ہے۔ ہمارے ایف سی جوانوں کو یہاں کے علاقے ٹھیکے پہ دیے جا رہے ہیں، تقریباً 10 کلومیٹر ایریا جو ہے 15 لاکھ روپے ٹھیکے پہ دیا جا رہا ہے۔ تو جب صوبائی حکومت کا یہ حال ہو پھر امن کیسے قائم رہ سکتا ہے؟ میں اس کی پرزور اور شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں، اور میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری صوبائی حکومت عملاً مفلوج ہو چکی ہے۔ مولانا علی محمد ابو طلحہ صاحب کی اغوا اس کا بہین ثبوت ہے۔
میرے محترم نے عوامی نیشنل پارٹی کے کی طرف سے جو بات کی انہوں نے تفصیل سے اس کے اوپر روشنی ڈالی. میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ ان جیسے عبقری شخصیات زمانے کے لحاظ سے اتنے مہلک شخصیات بھی جب محفوظ نہ رہے تو پھر ہمارے ایف سی کا کیا فائدہ؟ ہمارے پورے شہر کو ایف سی نے گھیرے میں دیا ہے. اور میں یہ بھی افسوس سے کہوں گا کہ مولانا علی محمد ابو تراب صاحب کا جو اغوا ہوا ہے وہ بھی ایسے ایریا سے ہوا ہے کہ وہاں ہر 10 میٹر کے اوپر ایک ایف سی جوان کھڑا ہے. تو پھر آپ ہمیں بتائیں کہ اس ایف سی جوانوں کا ہمیں کیا فائدہ ملا ہے. لہذا ہم امن کے حوالے سے، اس مخدوش صورتحال کے حوالے سے، میں ان تمام یہاں پہ موجود ہمارے معززین کو یہ درخواست پیش کروں گا کہ یہاں پہ کچھ صورتحال کے حوالے سے ہمارے تمام معززین سوچ وچار کر کے ایک اجتماعی موقف حکومت کے سامنے رکھا جائے.